साल भर फिर हिजर में आंसू बहाना हो गया, हिंद का वीरान हर आशूर खाना हो गया, और जिसको चक्की पीस कर पाला था तुमने सैयदा, कुछ न हम ऐ जहरा के जानी कर सके, हक है जैसा हम न वैसी नौहा क्वानी कर सके, हम गरीबों के यहाँ दस दिन रहे या कर्मती, हाय जी भर कर न तेरी कर सके, डूबी हुई दुख के सागर में सूरज की सुनहरी थाली थी, इस चांद की दस को सांस तलब शब्बीर से दुनिया खाली थी, के दम के साथी थे अकबर भी गए असगर भी गए, तकने को रही एक कम्बू छाती पे जो सोने वाली थी, और यूं जग में न लागी यहां कहीं इस ढंग उजड़ा बाग कहीं, सूखी हुई पत्ती पत्ती थी टूटी हुई डाली डाली थी, सरवर पे हसन की विधवा ने दो चांद के टुकड़े वार दिए, बच्चे तो जिया ले थे ही मगर माता भी बड़ी दिल वाली थी, और क्या लुट के गए करबल से हरम जब आई है सखियां मिलने को, जिस मां को पूछा उजड़ी थी जिस गोद को देखा खाली थी, लिखा है नवाहे तहरान में दो बहनें आज़ादारा ने इमाम हुसैन किसी कुर्रे में रहती थी, और वो हर साल माह मुहर्रम में मजलूम करबला की आज़ादारी किया करती थी, इत्तेफाकन बड़ी बहन मर्ज़ फालिज में मुब्तला हो गई और इस मर्ज से ऐसी मजबूर व नाचार हो गई कि ताकत नशिश्त व बर्खास्त की जाती रही। बाद चंद महीने के जब हिलाल मुहर्रम नमुदार हुआ और उस मोमिना मफलूजा की छोटी बहन ने तमाम कारोबार आज़ादारी को नहायत उसने खूबी से अंजाम दिया और अशरा मुहर्रम बखैर व खूबी खत्म हुआ, कुछ दिनों के बाद मर्द ताऊन उस नवाह में इस शिद्दत से फैला कि हजारों की जानें तल्फ हो गईं, और इसी मर्द में उस मोमिना मरीजा की छोटी बहन भी इंतकाल कर गई। जब उसने देखा कि मेरी छोटी बहन मर गई तो जार जार रोने लगी, हमसायों ने तहवीर व तस्कीन और उस मोमिना की और मातम पुरसे के लिए उस मोमिना के मकान पर आए और उसको तसल्ली देने लगे कि तुम सब्र करो, दुनिया का यही कारखाना है, सबको एक दिन मरना है।
وہ مومنہ یہ سن کر زار زار رونے لگی, لوگوں نے اسے سمجھانا شروع کیا. وہ مومنہ بولی, آپ لوگ جو فرماتے ہیں وہ وجا ہے, مگر میں اس لیے روتی ہوں کہ اب آقا مظلوم کی عزاداری کون کرے گا, میں مبتلا مظلوم ہوں اور کوئی میرا معین و مددگار سوائے پروردگار کی نہیں ہے. لوگوں نے کہا, خداوند عالم سب انتظام کر دے گا. بہر کیف لوگ اسے تسلی دے کر اپنے اپنے گھر واپس چلے گئے. جب چند مہینے گزرے اور چاند دل حصہ کنمدار ہوا, وہ مریضہ ہلال دل حصہ کو دیکھ کر بے اختیار رونے لگی. ہمسایوں نے سمجھا, شاید بہن کو یاد کر کے رو رہی ہے. سب سمجھانے کے لیے آئے اور دلاسا دینے لگے. وہ مومنہ بولی, صاحبو میں اس لیے روتی ہوں کہ کل ایک مہینہ اور محرم کا بچا ہے. کس طرح عزاداری امام حسین علیہ السلام برپا کروں گی. غرض کہ وہ رات دن روتی رہی, یہاں تک کہ ہلال محرم نمودار ہوا. جب اس نے ہلال محرم کے نمودار ہونے کی خبر سنی, نہایت بے قراری سے رونے لگی. لوگوں نے بہت سمجھایا. جب تسلی دے کر وہ لوگ چلے گئے تو اس مومنہ نے دیکھا کہ ایک ضعیفہ نورانی صورت بال بکھرائے ہوئے گوشے میں بیٹھی ہوئی ہے. اس نے پوچھا, اے ضعیفہ تو کون ہے اور یہاں کس لیے آئی ہے؟ ضعیفہ بولی, میں غریب تیار ہوں, چاہتی ہوں کہ حضرت امام حسین علیہ السلام میں تیرا ہاتھ بٹاؤں. یہ سن کر وہ مومنہ نہایت فرحانہ ہوئی اور بولی, میں تمہاری نہایت شکر گزار ہوں کہ تم نے ایسے مصیبت کے وقت میری مدد کی. اچھا یہ کنڈیا لو اور فلاں حجرا کھولو اور سامان عذاب باہر نکالو. حضب الحکم اس معظمہ نے وہ حجرہ کھولا اور سامان عذاب باہر نکالنے لگی. ایک ایک قلم کو بوسے دیتی جاتی تھی اور زار زار روتی تھی. جب اس مومن مریضہ نے یہ دیکھا تو دل میں کہنے لگی, یہ معظمہ تو مجھ سے بھی زیادہ مجھ پہ حسین معلوم ہوتی ہے. بعد اس نے اس معظمہ سے بولی کہ علموں کو فلا مقام پر نصب کرو اور ذریعوں کو فلا مقام پر رکھ دو. ان معظمہ نے ویسا ہی کیا. سامان عزا اپنے اپنے موقع پر رکھ دیے گئے. جب پہلی تاریخ ماہ محرم کی ہوئی, مجلس عزا صبح منعقد ہوئی. ایک ذاکر ممبر پر گیا اور مصائب مظلوم کربلا کو بیان کرنے لگا. وہ مومنہ کہتی ہے کہ اس قدر رقت ہوئی کہ پہلے کسی سال نہ ہوئی, اور وہ ضعیفہ اس قدر روئی کہ بے ہوش ہو گئی. بہر کیف مجلس عزا ختم ہوئی. اسی طرح چھ دن محرم کی گزر گئے. جب محرم کی ساتویں تاریخ آئی, دیکھا میں نے کہ اس ضعیفہ کا چہرہ زرد ہو گیا ہے. وہ ضعیفہ میرے پاس آئی اور بولی, اے مومنہ اگر کچھ کھانے کی طبیعت چاہے تو میں پکا لاؤں, کیونکہ آج مجلس عزا جلد شروع ہوگی اور محبوں کا مجمع زیادہ رہے گا, شاید دیر ہو جائے. میں نے کہا, بہت بہتر. وہ ضعیفہ کھانا بنا کر میرے پاس لائی. میں نے کہا, آپ بھی نوش فرمائیے. اس نے کہا, اے مومنہ تو کھانا کھا لے, میں نہ کھاؤں گی. میں نے کہا, کیوں نہ کھائیں گی؟ وہ ضعیفہ بولی, اے مومنہ اگر تو میرا یہاں رہنا گوارا کرتی ہے تو مجھ سے نہ پوچھ. میں نے دل میں کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ناراض ہو جائے تو مظلوم کربلا کی عزاداری بند ہو جائے گی. میں نے پھر کچھ نہ پوچھا, مگر اس دن ضعیفہ کی دن بھر یہ حالت تھی کہ رنگ رخ اس ضعیفہ کا زرد ہو گیا تھا اور آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری تھا.
جب آٹھویں تاریخ آئی دیکھا میں نے کہ چہرہ اس ضعیفہ کا صدمے سے سفید ہو گیا ہے. وہ ضعیفہ میرے پاس آئی اور کہنے لگی اگر کہو تو تمہارے کھانے کے لیے کچھ لاؤں. میں بولی کہ اے ضعیفہ میں آج کی تاریخ سے فاقہ رکھتی ہوں, تم کوئی انتظام میرے کھانے پینے کا نہ کرو. جب نویں تاریخ آئی اور شب عاشور نمودار ہوئی دیکھا میں نے کہ اس مظلومہ نے اپنے سر کے بال کھول دیے اور روتی ہوئی چھوٹے عالم کے پاس گئی اور اس کو سینے سے لگا کر بولی والی ازدرا موت رتا ہے نا. اور بات اس کے اس علم کے پاس گئی جو سب علموں میں سب سے بڑا تھا اور بوسا لے کر بولی یا عباس اے عباس میری کمائی سے ہوشیار رہنا. قرض رات بھر روتے روتے بسر ہوئی. جب دسویں تاریخ ہوئی اور وقت زوال آیا تو دیکھا میں نے کہ اس ضعیفہ نے سر سے چادر پھینک دیا اور زری سے جا کر لپٹ گئی اور کہنے لگی واہ حسینا واہ مظلوما. جب چار بجا تو میرے پاس آئی اور بولی اے مومنہ فاقہ توڑنے کا وقت آ گیا ہے, اگر تو کہے تو میں شربت لے آؤں فاقہ توڑ لو. میں نے کہا بہت بہتر. وہ بی بی شربت لے آئی اور میں نے فاقہ توڑا اور کہا اے معظمہ آپ بھی فاقہ توڑ لیں. وہ معظمہ بولی اے مومنہ اصرار نہ کر میں فاقہ نہ توڑوں. بعد اس کے فرمایا تمہارے عزا خانے کے علم کس دن بڑھائے جائیں گے. میں نے کہا 12 تاریخ محرم کی دوپہر کو. وہ معظمہ بولی اچھا میں اب جاتی ہوں 12 تاریخ محرم کی پھر آؤں گی. یہ کہہ کر وہ مکان سے چلی گئی. میں نے دیکھا کہ ان کے جاتے ہی مجھے وہ مکان ایسا معلوم ہونے لگا گویا کسی نے تمام مکان کو لوٹ لیا ہے اور وہ رونق جو ان کے رہنے سے تھی بالکل جاتی رہی. میں ان کے جانے سے نہایت پریشان ہوئی اور کمال بیتاب رہنے لگی. کسی صورت سے 11 تاریخ ختم ہوئی. 12 تاریخ میں نماز صبح اشارے سے پڑھ کر فارغ ہوئی. دیکھا کہ وہی ضعیفہ صحن میں ٹہل رہی ہے. میں ان کے آنے سے کمال خوش ہوئی. وہ معظمہ مکان میں آئی. بعد مجلس میں نے ان معظمہ سے کہا کہ آپ اب تمام سامان عزا خانے کو اتار کر بحفاظت اسی حجرے میں رکھ دیجئے. وہ معظمہ علموں کو بڑھانے لگی مگر اس حال سے کہ زار زار روتی رہی اور کہتی جاتی تھی اے حسین اب تمہارا زخانہ سلطان ہو گیا ہے. اب سال بھر کے بعد پھر کہیں یہ دن نصیب ہوگا. بات ہے تمام سامان عزا حسب الحق مومنہ کے اس درجے میں مقتل کر دیا. بعد اس کے اس مومنہ کے پاس آئی اور کنجیا حجرے کی دے کر فرمایا اے مومنہ اب میں جاتی ہوں. میں نے کہا تھوڑا توقف کیجئے اور فلا حجرے میں جائیے اور فلا صندوق سے اتنے دینار اور اتنی پوشاک اور اتنا تبرک لے آئیے. وہ معظمہ گئی اور اخوان میں جس قدر اس مومنہ نے حکم دیا تھا سب چیزیں لے آئیں. اس مومنہ نے اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے اس خانان کو لیا اور بولی اے معظمہ آپ نے مجھ پر بہت احسان کیا ہے. بسم اللہ یہ نظر حسین قبول فرمائیے. یہ سننا تھا کہ اس بی بی نے پہلے مجھے دیکھا پھر کربلا کی طرف مڑ کر پکاری اے حسین دیکھتے ہو تمہاری عزادار تمہاری خدمت کے سلسلے میں ہم کو مل کر تو انعام دیتی ہے. یہ سن کر
محرم ہے آپ کو مظلوم کربلا کیا کون ہے؟ فرمایا اے مومنہ تو نے مجھے نہیں پہچانا،